السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد رضا چینل کی طرف سے آج میں آپ کو 28 پارے کا لیسن نمبر 6 پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتخذوا ایمانہم جنتاً فصدوا فسد دال پیش واؤ دو فسدوا عن سبیل اللہ عن سبیل اللہ فلہم عذاب مہین. کیا ہے؟ فلہم عذاب مہین. لن تغنیہ تا پیش گائیں تو ہے. لن تغنیہ عنہم اموالہم اموا لام پشلو اموالہم ولا اولادہم اولادہم من اللہ شیئا ولا اولادہم من اللہ شیئا اولئک اصحاب النار اصحاب پشنو بن اصحاب النار ہم فیہا خالدون یوم یبعثہم اللہ. کیا ہے؟ یوم یبعثہم اللہ جمیعا فیحلفون فیحلفون لہ کما یحلفون لکم ویحسبون انہم علی شیء الا انہم ہم الکاذبون. استحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ اولئک حزب الشیطان الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون. پھر پڑھیں اس کو. الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون ان الذين يحادون الله ورسوله اولئک فی الاذلین. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز. صدق اللہ العظیم.